अस्सलाम वालेकुम। 2 अगस्त की कॉल लेकर खालिद सैफुद्दीन आपके साथ। सब में पहले हम आज के सेशन की बात करते हैं। आज का सेशन डेस्परेट बुल्स का स्टार्ट था और अगर आपको याद हो तो कल मैंने जो कॉल दी थी उसमें मैंने कहा था कि बेशक पोटेंशियल फिल वक्त ज़्यादा नज़र आ रहा है जिस तरह का कल का सेशन था, मगर मेरा टारगेट 48,465 है आज के लिए, और वो टारगेट मार्केट के खुलने के साथ ही अचीव हो गया। और न सिर्फ अचीव हुआ, उसके बाद हमने एक डाइव डाउन सिचुएशन देखी जिसने 48,000 को टेस्ट किया और फिर वहाँ पे हमने कुछ बाउंसी मूव देखी। अगर आप लोग वॉल्यूम का अहाता करते हो तो मार्केट खुलने के साथ ही बड़ा ज़बरदस्त वॉल्यूम जनरेट हुआ था और वो जो हाई बना है उसी में ठीक ठाक वॉल्यूम जनरेट हो गया था। और उसके बाद फिर मार्केट जब नीचे आई तो फिर वो जो वॉल्यूम थे वो ऑब्वियसली कुछ फ्रेश वॉल्यूम की पॉसिबिलिटी है। ठीक है जी। तो बहरहाल 48,000 के बाद कंसिस्टेंट एफर्ट अगर आप चार्ट देख रहे हो तो आपको नज़र आएंगी कि इंडेक्स जो है 48,000 के ऊपर वापस 170 145 के ऊपर आया। और उसके बाद अगर आप देखें 10:30-11 के बाद मार्केट की टोटल एफर्ट ये थी कि 48,200 और 150 के ऊपर रहे और वो रहा भी। और फिर इस दौरान उसने दोबारा हाई टेस्ट किया 48,400 का और फिर वहाँ से प्रॉफिट टेकिंग हुई और 48,230 में मार्केट क्लोज हो गई। जो क्लोजिंग है वो थोड़ी बहुत पॉइंट करती है इस बात पे कि एग्जॉस्शन हुई है, और क्लोजिंग लास्ट मिनट डाउन स्लाइड नहीं था वो, क्योंकि अगर आप के सामने चार्ट है तो आप देखेंगे कि ये जो दोबारा 48,400 टेस्ट हुआ ये तकरीबन 1:20-25 पे हुआ। तो उसके बाद मार्केट में जिस तरह पहले कंसिस्टेंट उठान थी, उसके बाद फिर मार्केट में तवातर के साथ हमने एग्जॉस्शन देखी, गिरावट देखी। और कोई ऐसी ख़तरनाक या कोई ज़्यादा गिरावट तो हम बिल्कुल नहीं कहेंगे इसको, मगर बहरहाल मार्केट नीचे की जानिब आई और 48,270 पे बंद हो गई, 230 पे। इंडेक्स का तकरीबन 195 पॉइंट मज़ीद इजाफा हुआ। वॉल्यूम्स 13% कल के मुकाबले में कम रहे। मैं यहाँ अप्रिशिएट करूँगा सीमेंट स्टॉक्स को कि सीमेंट स्टॉक्स ने बड़ी ज़बरदस्त मूव दिखाई। और बार बार एक चीज़ के बारे में डिस्कशन हमारे ग्रुप्स पर हो रही है कि इंडेक्स जो है बड़ी खूबसूरती के साथ तमाम स्टॉक्स को मौका दे रहा है, बारी बारी, सेक्टर वाइज, मिक्स स्टॉक्स। तो ये तमाम चीज़ें बड़ी अच्छी तरीके से आप समझ सकते हैं। खैर बहरहाल उसके बाद फिर आप आगे चलें अगर तो प्रिसाइस लेवल टेबल आपके सामने है और ये अपडेटेड है, और पॉसिबिलिटीज़ एंड स्ट्रेटजीज एज पर टेक्निकल चार्ट। जब मैं चार्ट को देख रहा हूँ तो अगर आप लोगों में से कोई कैंडल स्टिक की थोड़ी सी समझ बूझ रखता है तो वो यकीनन इसको एंजॉय करेगा कि जो 3 रैलीज़ की मैंने बात की है जो ईद से पहले जिसका आगाज़ हुआ था, उन 3 रैलीज़ को आप चार्ट पर देखें, डेली चार्ट पर, तो बड़ी खूबसूरती आपको नज़र आएगी कि पहली एग्जॉस्शन, पहली रैली कहाँ ख़त्म हुई, फिर दूसरी रैली कहाँ से शुरू हुई, कहाँ पे ख़त्म हुई। पहली रैली में जो करेक्शन थी वो किस टाइप की थी, दूसरी रैली में जनरल करेक्शन थी वो कैसी थी, और फिर जो ये तीसरी रैली जो भी आपके सामने है, इसका आगाज़ और इसका आखिरी सेशन जो कि आज का सेशन था वो किस शक्ल का पैटर्न आपको बना के दिखा रहा है। तो अगर इन तमाम चीज़ों को देखें तो मैं समझता हूँ कि बड़ा ही अच्छे अलर्ट्स हमें मार्केट के मिलते हैं और मार्केट में हमें क्या करना है इसके बारे में हमको बहुत वाज़ेह तौर पे इशारा मिल जाता है। तो जनाब आली, मैं ये कहूँगा कि थोड़ा सा केयरफुल रहें, ट्रैप ना हो, कोई एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी हाइपर मूव के पीछे परेशान ना हो। मूव को चेस ज़रूर करें, मैं ये नहीं कहता कि एक्साइटमेंट को चेस ना किया जाए। एक्साइटमेंट को चेस किया जाए प्रॉफिट टेकिंग के लिए, प्रॉफिट टेकिंग को टारगेट किया जाए, स्टॉप लॉस को ट्रेल किया जाए। अगर आप माल को लेके चल रहे हैं तो स्टॉप लॉस ट्रेल कर लें। 2 किस्म के लोग हो सकते हैं, जो इस बात पे मुत्तफ़िक़ हैं कि ठीक है मुझे प्रॉफिट टेकिंग करनी है, तो वो लोग तो अपने टारगेट प्लेस करें और माल बेचें थोड़ा थोड़ा करके। अगर उनके पास 10,000 है तो 2-2 हज़ार की लॉट में माल बेचें अगर उन्हें लगता है कि और ऊपर जाएगी मार्केट। और जो लोग बेचने पे मेंटली प्रिपेयर नहीं है वो एटलीस्ट स्टॉप लॉस तो ट्रेल कर सकते हैं, ताकि अगर कोई अनफॉर्सीन सिचुएशन बनती है तो उनका माल तो नहीं जमा हो जाए।
ورنہ یاد رکھ لیجئے میرے آج کے ورڈز کو مارک کر لیجئے کہ اگر مارکیٹ 1500 پوائنٹ کی کریکشن لے گی تو آپ کے اسٹاک نیچے آئیں گے اور پھر دوبارہ اوپر آئیں گے، تو آپ کے اس وقت کا فائدہ کوئی اور اٹھائے گا، آپ نہیں اٹھائیں گے۔ مارکیٹ کو اوور آل دیکھیں تو اس کی موو بڑی سینسیبل ہے، اپروپریٹ مواقع دے رہی ہے کہ اپنے اسٹاک کو ریپلیس کریں، پروفٹ ٹیکنگ کے پورے آپشنز آپ کو آفر کر رہی ہے، اور اس کے بعد ایکسائٹمنٹ کو چیز کرنے کے لیے آپ کو منع نہیں کر رہی، اور موجودہ صورتحال میں پروفٹ ٹیکنگ کر کے کیش لیکویڈٹی اپنے پاس رکھنا اور نیکسٹ بائنگ کے لیے پریپیئر ہونا، اس کے لیے اسٹاک سلیکشن کرنا، یہ اس وقت آپ لوگوں کے دماغ میں ہونا چاہیے۔ اب آ جاتے ہیں تھوڑی ٹیکنیکلی بات کر لیں مارکیٹ پہ۔ تو ٹیکنیکلی میں تو مارکیٹ میں فردر بلش اس وقت ہوں کہ 48,508 کے اوپر مارکیٹ ٹریڈ کرے۔ اگر تو مارکیٹ 48,508 کے اوپر ٹریڈ کرتی ہے تو میں یقینی طور پہ مارکیٹ میں نئی تیزی دیکھوں گا۔ نئی تیزی سے مراد اس ریلی کے اوپر کنٹینیویشن اس ریلی کا یا مزید فردر تیزی مارکیٹ میں، اور اس صورت میں یقینی طور پہ جو پہلے میں نے بتایا تھا کہ مارکیٹ کا پوٹینشیل جو ہے 48,888 تک ہے، تو وہ ابھی بھی اگر مارکیٹ 508 کے اوپر ٹریڈ کرے گی تو وہی اس کا ٹارگٹ بھی ہوگا، مگر موجودہ صورتحال میں اس کے چانسز تھوڑے سے کم لگتے ہیں۔ ابھی یہ کہنا یقیناً قبل از وقت ہوگا، مگر ایز پر مائی ایکسپیرینس مجھے اس بات پہ شک ہے کہ مارکیٹ شاید 508 کے اوپر سروائیو نہ کرے۔ تو میری بات کو گرانٹیڈ نہیں لیا جا سکتا، کیونکہ اٹ از اے انالیسس فورکاسٹ بیسڈ آن سم تھنگ سم اسٹڈیز۔ تو آپ یہ تو ضرور کر سکتے ہیں نا، ٹریلنگ اسٹاپ لاس کریں، رہیں بلش۔ اب ٹریلنگ اسٹاپ لاس کہاں کرنی ہے آپ کو؟ اگر میں آپ کو لیول بتاؤں تو 48,160 145 کا لیول جو ہے اس کے نیچے آپ کا اسٹاپ لاس ہونا چاہیے اگر ہائپر اسٹارٹ ملتا ہے۔ پھر 48,000 کے بعد آپ کے پاس ایک لیول ہے 48,225 کا، وہاں اسٹاپ لاس ٹریل ہونا چاہیے۔ اگر آپ اس طرح اوپر چلیں گے تو پھر ٹھیک ہے، 508 کے اوپر اگر والیوم جنریٹ کر لے تو پھر وہ جو مجھے ڈاؤٹ ہے ایگزاسشن کا، وہ ڈاؤٹ کلیئر ہو جاتا ہے، پھر مارکیٹ کلیئر ہو جائے گی 48,888 تک جانے کے لیے۔ بصورت دیگر اگر مارکیٹ ایسا نہیں کر پاتی ہے، ہائپر موو کی بات نہیں کر رہا، ہائپر اسٹارٹ کی بات نہیں کر رہا، پری اوپننگ میں جو ہائپر اسٹارٹ جیسے آج تھا، اللہ کا کرم ہے کہ اس نے اس ٹارگٹ کو بھی اچیو کر لیا، تو ہائپر اسٹارٹ میں اگر 150-200 پوائنٹ مارکیٹ اوپر جاتی ہے تو وہ کوئی بڑی بات نہیں ہے، کوئی اہم بات نہیں ہے۔ بات یہ ہے کہ 11 بجے مارکیٹ کہاں کھڑی ہے اور 11 سے 12 ساڑھے 12 تک مارکیٹ کہاں ٹریڈ کر رہی ہے۔ یہ پورے دن میں یہ بات بہت اہم ہوتی ہے، آپ کو یاد رکھنی چاہیے۔ اور 1:30 بجے کے بعد مارکیٹ کیسا بیہیو کرتی ہے، یہ بھی بڑی اہمیت کی بات ہوتی ہے۔ ٹھیک ہے جی، آگے چلتے ہیں۔ تو میں یہ کہوں گا کہ اگر مارکیٹ اس سے نیچے گرے 508 سے، تو اچھا اگر 48,225 کے اوپر بھی مارکیٹ اگر رکتی ہے، ٹریڈ کرتی ہے، تو میں آپٹمسٹک ہوں مارکیٹ میں، ٹھیک ہے نا۔ منیمم آپٹمزم میرا 48,225 کے اوپر سروائیو کرنے پر ہے۔ اس بات کو اچھی طرح سمجھیے گا کہ مارکیٹ اس کے نیچے ٹریڈ نہ کرے، 48,225 کے اوپر سروائیو کرے۔ اگر کرتی ہے تو میرا آپٹمزم برقرار ہے، اور اگر اس کے نیچے ٹریڈ کرتی ہے تو پھر احتیاط آپ کی شروع ہو جاتی ہے، ٹھیک ہے۔ اب اس احتیاط میں 48,000 کے پاس آپ سپورٹ چیک کریں گے، جس طرح آج 48,000 سے باؤنسی موو لی ہے، شارٹ ٹرم ٹریڈ کے لیے آپ وہ جگہ کو چیک کر سکتے ہیں، مگر زیادہ اس بات کا گمان ہے کہ 48,000 برقرار نہیں رہ پائے گا۔ اگر 48,145 کے نیچے والیوم جنریٹ کرنے شروع کر دی اس نے تو پھر 48,000 کو توڑ سکتی ہے، مگر بہرحال ہمارا کام ہے کہ اگر ایک سپورٹ ہے تو اس پر ہم اس کو ٹیسٹ ضرور کریں گے، چیک کریں گے کہ کیا یہاں پر کوئی بائنگ آن ڈپ شارٹ ٹرم ٹریڈ کی بنتی ہے یا نہیں، گیج کریں گے پریشر بلز اینڈ بیئرز کا، اور اس کے بعد فیصلہ کریں گے۔ اسی لیے پہلی 2 سپورٹس کو میں نے اہم قرار دیا ہے، 48,160 145 اور 48,000 کو۔ اگر یہ دونوں سپورٹ ٹوٹ گئیں تو پھر مارکیٹ جو ہے اپنی اپروپریٹ کریکشن کی طرف جائے گی۔ اب وہ کریکشن کتنی ہوگی وہ یقیناً ہم آگے بیئرز مومنٹم کو گیج کر کے آپ کو بتا سکیں گے، ابھی قبل از وقت ہے، اس کو کہا نہیں جا سکتا۔ ابھی جو پاسبلٹیز ہیں وہ بہت اچھی طرح سے ڈیفائن کر دی ہیں، اور میں چاہوں گا کہ آپ لوگ منڈے کی کال کو بار بار سن لیں۔ اس میں نہ صرف یہ کہ انڈیکس کی کچھ ہسٹری بھی بیان کی گئی ہے، آگے کی پاسبلٹیز
اور فنڈامنٹل گراؤنڈ پہ مارکیٹ کو کس طرح دیکھا جا سکتا ہے اور اس کو موجودہ جو صورتحال میں جو پوائنٹس بڑے ہیں اس سے کس طرح ریلیٹ کیا جا سکتا ہے، اس کو ریکنسائل کرنے کی کوشش کی ہے۔ تو میرا خیال ہے کہ آپ لوگوں کو منڈے کی کال کو بار بار سننا چاہیے اور اس سے مدد لینی چاہیے مارکیٹ کا اوور آل دھیان کو اگر سمجھنا ہے۔ میں سمجھتا ہوں کہ یہ کافی تفصیل سے میں نے آپ کو سمجھایا ہے اور دعا کروں گا کہ آپ لوگ اس کا فائدہ اٹھائیں۔ اللہ تعالیٰ آپ کو بہت صحت مند رکھے، میرے لیے بھی دعا فرمائیے۔ اللہ حافظ۔